السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت هردفت تم فيسبوك يبرس عرماب الحمد لله أنك كوت نجينك يا كان جال الله كان كبجادا بك جرت نسناجس إجا هردفت تم تيا أكما واداس نفسين حالا واي فاي توكو واي فاي منا توكو ها كو ها كري تقولون ديسان سنرك ساي چودا نورد فاي چودا إجا دبان دبا تيا چودا واي فاي كم يو چودا حالا نما سنرك سيسون يو تقوتن لكن سرتي اتفاق دم زاچورا دبان دبت واي فاي کمی یو ہنا کری گون دسن چورا نا ہردا فا چورا ایگا ورون ہگر را یوٹیوب چینل کی سبسکرائبنگ نو یرا تنا کا سبسکرائب نو کو تن کا بجانے سنگا فنا سبسکرائب کو ڈف یوٹیوب چینل کے سنی گل تو چور اوکے با کسر جی گارا تے چورا برسیسا اوروما پیتنی تی برسنی سرچ گو تو چور اوکے حال کا نام پروفائل کھینچنے دے رہا پروفائل کھینچنے دے رہا کلک نگو تنی اچھا بہت حال کا نام بفت دیما کا نام سبسکرائب کھجے تو نگرتے چھوڑا سبسکرائب مقاق یہ رہتے نگو تنی کلک رہتے گو تنی چھوڑا اگا بفا مقام ہاتھی جرم تے چھوڑا نگو رہا چھوڑا کلامی دیما رہا چھوڑا اکاس مقام ورگرد تونی کنو تنی باتی شرط کلک نگو تنی نگو تنی چھوڑا ایرو ویڈیو اسرہ تیابلیس ہے یوکن اسرہ گلک فامے اکا نوٹفکیشن اسم برا گئے وانت سن برا چھوڑا سنی چھوڑا کناف سبسکرائب گو رہا فون سبسکرائب گو تنی وانت انا ارد سے رو تکوف کلک گرو اندگتنا چھوڑا برم سبا یہ ویڈیو بائر اسرہ جرے چھوڑا رہا برا چھوڑا سنی چھوڑا اوکے گارا برم چارہ ترو رہے بنوے چھوڑا ایگا اپلیکیشن ہے چھوڑا انٹرنیٹ یوکن گوگل کروم یوکن کرومی کے سرگت ہوئے چھوڑا ملے پلاسوری کے سنجر ہوئے چھوڑا کناف ان لینکی لیوی کنٹر نسنی کھائے چھوڑا اکس مورون یوٹیوب چینل کی ہے جلت تلالتن لینکی سا ڈسکرپشن جلا نسنی کھا اچھی یلا ڈاولوڈ گرچ چھوڑا دیس ہوئے چھوڑا اوکے گارا برمس چھتی رو ڈے بینو اوکے کرومی کیسن نگل توی چولے یوکن انیم کرومی کیسن سنگر گسا سنگرو انترنیت یوکن کرومی کیسن کیسا سنو کب دوی چول انیم انی کرومی کیسن سنگر گسا اوکے یرو حالا کنان کرومی سنیف بنے چولا بک سرچ گارت انیوانا نی لنک چو کوپی گوڑے کبو فوی چولا پیستنگ گوڑا لنک چسکو بان سنی کھائی چول اچو دا تاوالی کرومی کیسن گا شای چول اوکے پیست ایگا حالا کنا ہے چودا حالا کنا پیسٹ گو تنی اچھ بود ہے چودا سیرچ گو تنی چود اوکے حالا کنا ویب سائٹی سانی سنی بنے چودا یہ رو حالا کنا ویب سائٹی سانی سنی بنے اس دیا دیتے چودا ڈاؤلوڈ فائل کا جو خاننے جی رہے چودا سارت کلی گو تنی چود مکان وائی فائی چاہے چودا ویبر وائی فائی کا جو خاننے چودا کنا ہے چودا یاو ڈاؤلوڈ گرو رفی چورا بک ڈاؤلوڈ فائل کے جو خانہ کلک کرتے ہوئے چورا گرو انم ڈاؤلوڈ وان گڈے کا بوفو ڈاؤلوڈ کا بو گرو نہ رہنے گمے چورا اس ڈاؤلوڈ گرو تو ان وان کا بوفو توال مان سے نے سر کے سے چورا یرو بو فتنے تو مرتنے چورا اوکے اوکے انم وائی فائی سنم فائدہ میں کو فور کے تا کرو تھی اوکے اور گتا گونا ہارا نمی تچاب سلال آئے چھوڑا کنو ہم اور گتا ریتن جرائے چھوڑا سوری اور گتا اوکے ہم اکمار گتا جائے چھوڑا اکمار گتا نمی چھوڑا انتر پاسورڈ یہ چھوڑا پاسورڈ گوسی ترا پاسورڈ چھفکے جا فیم بیر نو آجن نو تی اوکے اپلیکیشن چابر بانوے چھوڑا سوری ریفا ما ریفا ما اوکے کنو برامج چھے چھوڑا ویبر پلاک جو ہونے چھوڑا نی رت کلک آگا نو اوکے رو رت کلک گوزن حالا کنان سنی بنے چھوڑا گرو انوانا دوران کونڈک تو رہی روف کن دلیت آگا لو تھی دلیت آگا نو اوکے سنیف حالا کنان اسنی بنے چھوڑا یہ رو حالا کنان اسنی بنے مغنی کھارت لوتن بر ریفوں گھرے چھوڑا بر ریفوں چھوڑا افام برا تیفوں بے ہوں اوکے وائی فائی حالا کنان مقاب وائی فائی کسنی سنیف دا رت کلک نگوت اوکے یہ رو حالا کنان رت کلک گوتن بیو کنان سنیف دے چھوڑا یہ رو حالا کنان بیو کنان سنیف دے اس رت رائیتی کن ہندنی گوتوے چھوڑا
haala kanarraatti hunda itti guutanii achi booda barreeffamas gadii kanarraa jechuudha. Isa gadii kanarratti kiliik gootu jechuudha. Achi booda haala kanaan barbaada jechuudha. Barbaadee connect godha jechuudha. Sani galee wifi kamuu jechuudha. Cabsuu ni danda'a jechuudha. Xinnoo barbaadutti achi booda ofiin connect godha jechuudha. Okay. Ni obsanii jechuudha dhiifama. Okay, akkuma argitan kana jechuudha haala kanaan wifi kana connect godha jira jechuudha. Paaspoortii forgot godhe ture jechuudha. Kumsa itti argitanii haala kanaan wifi keessan wifi kamuyyuu jechuudha. Wifi barbaadan haakkarii godhu dandeessu haala kanaan fayyadamuu dandeessu jechuudha. Ni galee? Egaa yoo isiniif hin galiin gama komentii irratti barreessu dandeessu. Barumsa kiyya kanarraa asirratti raawwata. Barumsa biraatti naga walitti deebinutti viidiyoo kiyya sheer laayik godhuudhaan uummata Oromoo hunda biraan akka nuuf geessan kabajaan isin gaafanna. Waan hordoftaniif galtooma jiraadha.